अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम मद लाज़िम की पहली कैटेगरी जो हर्फ़ी पे मुश्तमिल है, उसको हम पढ़ते हैं मद लाज़िम हर्फ़ी मुसक्कल। और ये होता क्या है? आज हम देखते हैं मद लाज़िम हर्फ़ी मुसक्कल। حروف المقطعات سنقص لكم या نقص عسلكم में हरूफ के दरमियान इदगाम की सूरत में बनने वाले मद को मद लाजिम हरफी मुस्तक़ल कहते हैं। जब ये हरूफ आइन में से कोई भी हर्फ आ जाए और इनमें इदगाम हो रहा हो तो इसके ऊपर इसको नाम किसका दिया जाएगा? मद लाजिम हरफी मुस्तक़ल। जैसे तो सीन मीम में तो सीन मीम, तो इसमें क्या तो टू काउंट्स लॉन्ग, सीन ओके मैं लिख के आपको बताती हूँ। तो टू काउंट्स लॉन्ग क्यों? क्योंकि ये हय्युन तुहर में से एक है, ये हय्युन तुहर में से है। और सीन को किस लिए लॉन्ग किया जाएगा? क्योंकि ये सनकुस्सु लकुम में से है। और मीम को क्यों लॉन्ग किया जाएगा? क्योंकि ये भी सनकुस्सु लकुम में से है। ठीक है, अभी हमने पीछे जिन कैटेगरीज को पढ़ा है। और दूसरी इसकी हिंट क्या है कि तो टू हरूफ पर मुश्तमिल है। अगर आप इसको खोल के लिखेंगे तो इसको टू हरूफ पर मुश्तमिल है, इसलिए इसको टू काउंट्स लॉन्ग किया जाएगा। ये मोर देन टू के ऊपर मुश्तमिल है, इसलिए इसको सिक्स काउंट्स लॉन्ग किया जाएगा। इसको भी सिक्स काउंट्स लॉन्ग, इसको भी सिक्स काउंट्स लॉन्ग किया जाएगा, क्योंकि मोर देन टू हरूफ के ऊपर मुश्तमिल है। तो अ, तोसीम ये लिखे ऐसे जाते हैं, लेकिन इदगाम की सूरत में ये ऐसे बोले जाएंगे, इसलिए आपको अच्छी तरीके से खोल के बताया जा रहा है कि इदगाम नून साकिना हो रहा है। यहाँ देखिए, ये नून साकिन आ गया, उसके बाद मीम नून साकिन और तन्वीन के कवायद में से क्या है कि जब उसके बाद मीम आ जाए, हरूफ यरमलून में से कोई आ जाए, तो उसको इदगाम किया जाता है। तो यहाँ मीम हरूफ यरमलून में से आ रहा है, तो इसलिए ये नून का मीम के बीच में इदगाम हो जाएगा। तो इदगाम भी करेंगे और गुन्ना भी, क्योंकि ये इदगाम बागुन्ना है। तो अब आपने इसको गुन्ना जो है अपना नॉर्मल उसमें रहेगा, और फिर आप इसको सिक्स काउंट्स लॉन्ग कर देंगे मीम को। तो कैसे पढ़ेंगे? तो सी मीम। Okay, अब हम अगली देखते हैं मिसाल। देखिए, ये इसको हम बड़ा कर देते हैं ताकि आपको पता चले कि तो सीन मीम ये हमने इसको पढ़ा। अब हम अगली मिसाल देखते हैं, वो है इसकी अलिफ लाम मीम। इसको अलिफ लाम मीम को खोल कर लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? ऐसे अलिफ लाम मीम। इसको हम इसलिए खोल के लिखते हैं ताकि हम इनके अहकामात को सही तरीके से जान सकें। तो अब अलीफ तो कभी भी लॉन्ग नहीं होता, और हमने याद रखेंगे, हमने कसरा को अच्छी तरीके से पढ़ने हैं। हम उर्दू में तो अलिफ बोलते हैं, लेकिन अरबी में आप अच्छी तरीके से जब कुरानिक वे में पढ़ेंगे आप इसको तजवीद के तरीके से, तो अलिफ ली ली, अलिफ अलिफ, मेक श्योर अलिफ बोलें। अलिफ ली ली, ली जरूर बोलना है। ओके, अब ये इसको इस तरीके से पढ़ा जाएगा। और लाम को जब हम खोल के लिखेंगे तो लाम इज मोर देन टू लेटर्स लॉन्ग, टू लेटर्स मोर देन टू लेटर्स हैं इसमें, तो इसलिए सिक्स काउंट्स लॉन्ग होगा।
یا پھر آپ اس کو اس طریقے سے کہہ دیں گے یہ سنقص لکم میں سے ہے، تو اس لیے اس کو 6 کاؤنٹس لانگ کیا جائے گا. میم بھی مور دین 2 لیٹرز ہے، اس لیے اس کو 6 کاؤنٹس لانگ کیا جائے گا. یا اس کی دوسری توجہ یہ بھی کی جا سکتی ہے کہ یہ سنقص لکم میں سے ہے، اس لیے اس کو 6 کاؤنٹس لانگ کیا جائے گا. اب یہ تو ہم نے ڈیسائیڈ کر لیا. اب آپ کے پاس یہ میم آ گیا، میم یہ جو ساکن تھا اور یہ متحرکہ. اب میم ساکنہ اور میم متحرکہ کے بیچ میں ادغام شفوی ہو جائے گا، تو اس لیے اس کو ادغام کر کے پڑھا جائے گا اور اس میں ناک میں آواز کو بھی ٹھہرایا جائے گا. تو اس ادغام کی وجہ سے یہ حرفی مثقل ہو جائے گا. ٹھیک، اور اس کو پڑھا کیسے جائے گا؟ الف لام میم، الف لام میم. الحمدللہ، آئی ہوپ یہ آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا. اب ہم آگے چلتے ہیں مد لازم حرفی مخفف کی طرف. مد لازم حرفی مخفف. حروف مقطعات سنقص لکم یا نقص عسلکم میں حروف کے درمیان ادغام کی صورت میں بننے والے مد کو مد لازم حرفی مخفف کہتے ہیں. اس کو ہم پچھلی سلائڈ میں اچھی طریقے سے سمجھ کے آئے ہیں، اس لیے میں اس کو بہت زیادہ ایکسپلین نہیں کر رہی. اس لیے بس ہم آج یہ اس کی مثالیں یہاں اس کو اچھی طریقے سے دیکھتے ہیں. اور اس مثالوں میں کیا ہے؟ حامیم. یہ اس طریقے سے آپ کو قرآن میں لکھا ہوا دکھے گا. آپ نے اس کو پڑھنا کیسے ہے؟ ہا کو 2 کاؤنٹس لانگ کریں گے. کیوں؟ کیونکہ اس میں 2 لیٹرز ہیں. اور اس کی دوسری توجہ کیا ہم بیان کریں گے کہ یہ حیٌ طہر میں سے ہیں، تو اس لیے اس کو 2 کاؤنٹس لانگ کریں گے. اب میم کو 6 کاؤنٹس لانگ کیوں کریں گے؟ کیونکہ ایک تو یہ کہ یہ مور دین 2 لیٹرز کے اوپر موجود ہے، یعنی اس میں 2 لیٹرز سے زیادہ ہے. یا پھر اس کی دوسری توجہ یہ کریں گے آپ کہ یہ سنقص لکم حروف میں سے ہے. ٹھیک، اب یہ اور اس کو حامیم. یہ مد لازم حرفی مخفف اس لیے ہے کیونکہ اوکے، مد لازم کی کیا شرائط ہیں؟ یا لانگ ووول ہو، اور یہ لانگ ووول ہمارے پاس موجود ہے، یا ساکن قبلہا مکسور. یہ ہمارے پاس ایک شرط آ گئی مد لازم کی. اور پھر دوسری شرط کیا آ گئی ہمارے پاس کہ ہمارے پاس سکون اصلی ہو. یہ ہمارے پاس 2 شرائط آ گئی اس کو 6 کاؤنٹس لانگ کرنے کی. اس کو حرفی کیوں کہا جائے گا؟ کیونکہ یہ حروف مقطعات میں موجود ہے. اور اس کو مخفف اس لیے کہا جائے گا کیونکہ یہاں آپ کو تشدید نہیں بلکہ سکون دکھ رہا ہے. ٹھیک، تو اس لیے اب آپ اس کو کہہ دیں گے مد لازم حرفی مخفف. تو اب اس کو پڑھیں گے کیسے؟ حامیم. اب قرآن میں آپ کو ایسے حروف مقطعات دکھیں گے، الف لام را، اور اس میں آپ کو اچھی طریقے سے پڑھتا ہے کہ جو الف ہے، الف کو ہم کچھ بھی لمبا نہیں کرتے، جیسا یہ ہے اس کو ویسا ہی پڑھا جائے گا. لام کو اگر ہم لام اور را کو ہم کھول کے لکھتے ہیں تو لام جو ہے وہ سنقص لکم حروف میں سے ہے. اس کی ایک توجہ اس لیے بیان کی جائے گی کہ یہ 6 کاؤنٹس لانگ ہے، اور دوسری کیا ہے کہ یہ مور دین 2 لیٹرز کے اوپر مشتمل ہے. اور اس کی را 2 کاؤنٹس لانگ کیا جائے گا.
اور اس کو 6 counts لانگ کیا جائے گا، اور اس کو کچھ counts لانگ نہیں کیا جائے گا 0، کیونکہ اس کو ایسے ہی پڑھا جائے گا۔ اور یہ مد لازم حرفی مخفف ہے، یہاں یہ مد لازم حرفی مخفف ایسے ہی آیا کہ لانگ وول کیا ہے، لام الف ساکنہ قبلہ مفتوح ہے، اور اس کے بعد سکون دکھ رہا ہے، یہاں کوئی ادغام نہیں ہو رہا ادھر، اس وجہ سے یہاں سکون دکھ رہا ہے۔ تو جب آپ کو لانگ وول کے بعد سکون اصلی دکھے تو آپ اس کو مد لازم مخفف کہتے ہیں۔ اب حرفی اس لیے کیونکہ یہ حروف میں موجود ہے، حروف مقطعات میں موجود ہے، تو اس لیے ہم کہیں گے مد لازم حرفی مخفف۔ تو ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ الف لام را، الف لام را۔ سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.